اوور آل کلچر نہیں ہے پاکستان کا کہ یہاں پہ انٹرپرنورل گروتھ ہو. اچھے آئیڈیا کے پیچھے پیسے ضرور آتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے اندر کچھ مسائل ہیں پاکستان کے اندر, اور یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون سا ادارہ ہے کس ایریا کو کور کرتا ہے, اور آپ نے ایک سے پرمیشن لینی ہوتی ہے ایک چیز کی, پھر دوسرے سے جا کے اسی چیز کی پرمیشن لینی ہوتی ہے. آپ کو اپنے ماں باپ, بہن بھائی, دوستوں سے رجوع کرنا پڑتا ہے کسی بھی کاروبار کو شروع کرنے کے لیے. سو اگر قانون کو دیکھا جائے تو بہت مشکل کر دیا ہے کہ اگر ایک کاروبار بنے اس کو بنانا, پھر اگر وہ کاروبار فار ایگزامپل نہ بھی چلے اس کو ختم کرنا بھی ایک مصیبت بن جاتا ہے. بینکرپسی کے لاز بہت مشکل ہیں, پہلی یہ چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ اپنے کسٹمر سے یا اپنے وینڈر سے کانٹریکٹ کرتے ہیں اور وہ اس کی بریچ کرتا ہے, یعنی کہ کانٹریکٹ کو توڑتا ہے, تو آپ کے پاس کوئی آسان اور شارٹ کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے اس کو انفورس کرانے کا. آپ اگر کورٹ جاتے ہیں تو کورٹ میں تو 20-20 سال لگ جاتے ہیں. لائف میں ایسا بھی تھا, ایک نیگوشیشن میں بیٹھا ہوا تھا اور ان کانٹریکٹ کے اوپر میں بحث کر رہا تھا کہ نہیں یہ شرائط ایسی ہونی چاہیے, تو جو کانٹریکٹ دینے والا تھا اس نے کہا کہ آپ جو بھی لکھوا لیں, اگر ہم مسئلے میں آئے تو 5 سال تک جو ہے نا کورٹ میں پیش ہی نہیں ہونے دوں گا میں. بہت سارے ادارے ہیں اور یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون سا ادارہ ہے کس ایریا کو کور کرتا ہے, اور آپ نے ایک سے پرمیشن لینی ہوتی ہے ایک چیز کی, پھر دوسرے سے جا کے اسی چیز کی پرمیشن لینی ہوتی ہے, تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کلیئرٹی نہیں ہے ایک آنٹرپرنور کے لیے, ایک عام آنٹرپرنور کے لیے وہ کلیئرٹی نہیں ہے کہ بھائی میں نے کس کے ساتھ ڈیل کرنا ہے, اور یہ جو پروسیس ہے اس میں اے بی سی کرنا ہے, مجھے اس کے یہ کاسٹ ہیں اور یہ اس کا پروسیس ہے, یہ کسی کو اس کی سمجھ کسی کو نہیں ہوتی. دین ایکسیس ٹو فائنینس, کہ آپ کو اگر فار ایگزامپل آپ نے ایک چھوٹا بزنس بنا لیا ہے اور اس کو بڑا کرنا ہے, اسکیل اپ کرنا ہے, تو ایسے میں آبویسلی فائنینس چاہیے ہوتی ہے. ڈیولپ کنٹریز میں, لیٹس سے یورپ میں, یو ایس میں, وہاں پہ تو آپ کو فوراً سے فائنینس مل جاتی, لیکن یہاں پہ پاکستان میں سب سے بڑے, ہاں جی, وینچر کیپٹل تو آپ دیکھا ہوگا کہ گنے چنے ہیں. دوسری طرف انویسٹر جب کسی کاروباری انسان کے ساتھ بیٹھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یار میں آپ کے کاروبار کا نا 80% نہ حصہ لے لوں گا یا 90% لے لوں گا یا 70% لے لوں گا, وہ یہ نہیں سوچتا کہ جو فاؤنڈر ہے جس نے وہ کاروبار بنایا اگر اس کا انٹرسٹ زیادہ رہے گا تو کاروبار زیادہ پھلے پھولے گا. دوسری بات آتی ہے کہ انسٹیٹیوشنل فنڈنگ پاکستان میں کدھر ہے, ٹھیک ہے, اور اگر زیادہ پھلے پھولے گا تو انویسٹر کا جو چھوٹا بھی اسٹیک ہوگا وہ بھی بڑا اسٹیک بن جائے گا. ہائرنگ ہیومن ریسورس, ہیومن ریسورس میں دی ایشو یو آر گوئنگ ٹو فیس از کہ ہیومن ریسورس از ان ابنڈنس, ہاؤ ایور جو اچھا ہیومن ریسورس ہے وہ آپ کو بعض اوقات کو اچھا کام کرنے والے لوگ نہیں ملتے ہیں. لیکن آپ باہر کے ملکوں میں جائیں تو اسٹارٹ اپس میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ 18-18 گھنٹے دفتر بیٹھے رہتے ہیں اور جب تک کام ختم نہیں تو وہ گھر نہیں جاتے, تو وہ بہت زیادہ اگریسو قسم کا کلچر ہوتا ہے, اور پاکستان میں بھی تک ایک 9-to-5 مینٹیلٹی چل رہی ہے میرے خیال سے.